باب مدینہ العلم مقصود حل عطا مطلوب کل کفا منصوب انا ماں قسیم النار والجنہ مرشد جن و بشر سان امامت مخدوم اعظم ہادی اعظم اشجاء عالم قدوت الاطہار عسکریت کا پیغمبر راکب دوش پیغمبر علم کے رازداں عقل کے پاسباں جان اولیاء کان حیا معرفت کی انتہا صاحب ذوالفقار صاحب ممبر سلونی صاحب لواء حمد صاحب بستر رسول علمدار رسول شوہر بطول دماد رسول نفس رسول وارث ممبر رسول وارث قرآن ناطق قرآن مفسر قرآن ملعود کعبہ شیر خدا مشکل کشا فگن خیبر فگن فاتح بدر حنین استاد جبریل ناصر انبیاء شار علم نبی حیدر قرار غیر فرار ابو تراب شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار مظہر العجائب والغرائب امام المشارق و امام المغارب اسد اللہ الغالب علی غالب علا کل غالب اسد اللہ عین اللہ ید اللہ کرم اللہ وجہ اللہ مشیت اللہ ارادت اللہ ابن اللہ لسان اللہ اذن اللہ صراط اللہ ولی اللہ اسم اللہ کلمت اللہ باب اللہ نعت اللہ صراط اللہ حجت اللہ امین اللہ مجاہد اللہ نعمت اللہ سبیل اللہ مولا کائنات امیر المومنین امام المتقین امام الزاہدین امام العابدین امام الفاتحین امام الشاکرین امام الصابرین امام العادلین امام الصالحین امام العالمین امام الکاملین امام الاولین امام الاخرین امام الاحجین امام المدثرین امام الصائمین امام المسلمین قاتل المشرکین المؤمنین صراط مستقیم امام مبین